السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، میں فیمس دواخانے سے حکیم عبدالرؤف۔ دوستو، جن لوگوں کو مائیگرین کی پریشانی، سر میں درد رہتا ہے اور نزلہ زکام کی وجہ سے اگر ان کو بخار بھی آ گیا ہے، دوستو ناک بند رہتی ہے اور جو ہے سر کے درد کی وجہ سے پوری رات سو نہیں سکتے، کچھ کھا پی نہیں سکتے، تو دوستو ان بھائیوں کے لیے، ان دوستوں کے لیے، ان ماتا بہنوں کے لیے، نوجوانوں کے لیے یہ نسخہ اتنا زبردست ہے، آپ کے گھر محلے کے اندر یہ نسخہ مل جائے گا۔ دوستو سمجھ لیجئے، آپ کو لینا کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ کو لینا ہے استخدوس 1 کلو، اس کے بعد آپ کو لینا ہے تربد 500 گرام، پھر آپ کو لینا ہے کشمیز خشک 100 گرام، پھر آپ کو لینا ہے برگ نعنا 150 گرام، پھر آپ کو لینا ہے سپستہ 200 گرام، پھر آپ کو لینا ہے گل سرخ 200 گرام، پھر آپ کو لینا ہے چرائتا تلخ 250 گرام، پھر آپ کو لینا ہے ملیٹھی 200 گرام۔ دوستو ان سب دواؤں کو ایک جگہ ملا کر کوڑ پیٹ چھان کر باریک پاؤڈر بنا لینا، اس کے بعد جو ہے صبح شام خالی پیٹ 5 گرام یہ پاؤڈر گرم پانی سے استعمال کرنا ہے۔ دوستو اس کو کھانے کے بعد آپ کے سر میں کتنا ہی بھی درد رہتا ہو، مائیگرین کی بیماری ہو، سر چکراتا ہو، نزلہ زکام ہو، یا نزلہ زکام کی وجہ سے آپ کو بخار بہت زیادہ رہتا ہو، طبیعت گری رہتی ہو، اور جو نیند بہت زیادہ آتی ہو، انشاءاللہ ساری کی ساری بیماریاں اس نسخے سے بالکل ختم ہو جائیں گی۔ دوستو اس نسخے کو منگانے کے لیے اسکرین پر دیے گئے نمبر پر کال کریں، اور آپ گھر بیٹھے بنا سکتے ہیں تو ہم سے پوچھ لیں، معلوم کر لیں، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے نسخے نئی جانکاری کے ساتھ۔ دوستو اس ویڈیو کو جو اپنے ضرورت مند دوستوں تک ضرور شیئر کریں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔